آج تیرا اگست ہے ہم اپنی ماموں کو مل کر آئے چودہ اگست ہے جی آج ہم ماموں کو مل کر آئے ہاسپٹل سے ان کی طبیعت اچھی ہے اور ابھی بلال بابا کے ساتھ حشر ہے بھائی کوئی نور کے ساتھ بھی کھیلے بھائی تو بیلا کے ساتھ یہ خرم سر فراب ہے جو ان کو جاب مل کے وہ چھچورے ہو گئے تھوڑے سے نور کہہ رہی ہے پاپا کیا کیا یہ کیا بونگے کام ہے کچھ پسند نہیں ہے ویسے نور ہمیں پسند نہیں ہے ہم ایک اور ٹرائی کرتے ہیں 1 2 3 جمپ کرتے ہیں 1 2 3 جمپ 1 2 3 jump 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 1 2 3